ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، تقوى الله سبب النجاة. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به. يا عباد الله، إن الله تبارك وتعالى خلقنا لعبادته، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. يقول ابن عباس رضي الله عنه كما ذكر ابن جرير الطبري في تفسيره، وكذا ابن كثير في تفسيره في قول يعبدون، قال يوحدون. نعم، إنه التوحيد يا عباد الله. خلقنا الله من أجل ذلك، وأرسل الرسل من أجل ذلك، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. لأجل ذلك أرسل الرسل، وهكذا رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل رسله، أرسل معاذ إلى اليمن، ثم قال إنك تأتي قوما أهل كتاب، فأول ما تدعوهم إلى أن يوحدوا الله، وفي رواية أول ما تدعوهم أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أجابوك لذلك فأخبرهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات. هكذا أول الأولويات وأهم المهمات توحيد الله، لأنه أعظم أمر أمر الله به، وأعظم نهي نهى الله عنه هو الشرك. ثم سائر الأمور في الحياة بما نحن نعيش فيه. روى البخاري في الأدب من حديث عبيد الله بن محسن الأنصاري رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح آمن في سربه، معافا في جسده، عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. الله أكبر! هذا الحديث العظيم فيه منهاج للحياة، فيه مطلب تسعى لتحقيقه الدول والشعوب والأفراد. أوتي جوامع الكلم صلى الله عليه وسلم، فأول أمر هنا في الحديث من أصبح آمن في سربه.
والأمن في السرب هو الأمن في الأوطان، هو الأمن في الأوطان يا عباد الله. فسربه أي ممتلكاته من ماله وزرعه وضرعه، هو آمن لا يخاف عندما يخرج من بيته، لا يخاف على عرض ولا يخاف على دين ولا يخاف على أمواله، إنما هو آمن. نعمة عظيمة من أصبح آمن في سربه، وهو أمن الأوطان أو ما يسمى بالعبارات العصرية الأمن الوطني أو الأمن القومي أو أمن الإقليم. معافى في جسده، نعم عباد الله، هذا الأمن الصحي هو معافى من الآفات والأمراض، معافى في جسده، عنده قوت يومه، وهذا ما يسمى بالأمن الغذائي. انظروا هذه المصطلحات الثلاث، تجد الجماعات، الشعوب، الدول تسعى أن يكون أفرادها أو رعاياها آمنين في معاشهم، آمنين في صحتهم، آمنين في أغذيتهم. أوتي جوامع الكلم صلى الله عليه وسلم، فقال من أصبح آمن في سربه، ألا وإن أعظم أسباب الأمن وتوفرها إقامة التوحيد. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الذين، ما معنى هذا؟ الذين آمنوا أي وحدوا الله ولم يلبسوا، لم يخلطوا إيمانهم أي توحيدهم بظلم أي بشرك، أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. هذا عطاء من الله، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فهذا تحقيق ثمرة ذلك. الأمن، من أراد أن يساوم الدول والشعوب في أمنها لا شك أن تلك الجهات تسحقه وتبيده، لأنه ينافسها في أعز ما تملك وهو استقرارها وأمنها وطمأنينتها. فاسعى في نفسك أن يكون كذلك استقرارك وأمنك واطمئنانك. معافى في جسده، أنت تبصر وغيرك أعمى، أنت في عافية وغيرك عليل مشلول، أنت تسمع وغيرك لا يسمع، أنت تتكلم وغيرك عاجز عن الكلام، أنت تعقل وغيرك مجنون. نعم ظاهرة وباطنة، كيف وما هو خافي فيك في جسدك أنت لا تعلم عنه؟ ذاك قلب وذاك كبد وذاك ضغط وذاك سكر وذاك أمراض داخلية، وأنت قد عافاك الله من هذه الأمراض معافا في جسدك، نعمة لا تعدلها النعم. فلو أصيب الإنسان في مرض في جسده لبذل أمواله حتى يجد الراحة والاستقرار، كيف وهو في راحة واستقرار ونسي أن يشكر الله على هذه النعمة العافية والسلامة؟ فإذا أصبح العبد فقال: اللهم ما أصبح بي من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر، فقد أدى شكر يومه كما في الحديث الحسن. معافى في جسده، عنده قوت يومه، وهذا ما سنتطرق له في الخطبة الثانية. أقول قولي هذا وأستغفر الله.
الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن سار على هديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. عباد الله، هذا الحديث قليل المبنى عظيم المعنى، اشتمل على فوائد كثيرة. روى البخاري في الأدب من حديث عبيد الله بن محصن الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح آمن في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. تكلمنا عن الأمن وشيئا من أسباب حصوله وشيئا من آثاره. إن بالأمن والاستقرار والإطمئنان تنتج الشعوب وتنتج الدول ويبقى الرخاء، وإذا أتى فيها شيء من الفزع أول ما يتضررون في دينهم قبل أن يتضرروا في دنياهم. لا تكون الجمع ولا تكون الجماعات ولا يكون اجتماعهم، لا يستطيعون أن يقيموا أمر الله لأنهم في خوف وفي فزع. فالأمن نعمة من النعم الكبار، وكذا عافيتك يا من سلمك الله وجعلك صحيحا معافى، تذهب لحاجتك وتقضي أمرك وتبصر وتسمع وترى وتتكلم. عنده قوت يومه. الله أكبر يا عباد الله، كم في بيوتنا، نعم، من الناس من يكون قوت بيته قليل، ولكن غالب الناس ممتلئة دورهم وبيوتهم بالأرزاق والخيرات. كيف ونحن في نعم أصبح أسواق الناس اليوم فيها بضاعة الصيف والشتاء؟ كان فيما كان فيما مضى، بضاعة الصيف تأتي في الصيف، وفواكه الصيف تأتي في الصيف، ونباتات ومزروعات الشتاء تأتي في الشتاء. أما نحن الآن في هذه العصور تأتي للأسواق وفيها جميع البضائع، فيها جميع الفواكه، فيها جميع النباتات من صيفية وشتوية، فالحمد لله على نعمه، فالحمد لله على نعمه، فالحمد لله على نعمه. فاللهم زدنا من فضلك يا رب العالمين. عباد الله، هذا الحديث قال في خاتمته صلى الله عليه وسلم، أي في من تحقق له أمن في سربه وأمن في نفسه وأمن في غذائه، قال: فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. حذافير الشيء أطرافه، السجاد له أطراف، فإذا جمعت أطرافه حذافير الشيء فكأنما لم يفته شيء من الدنيا، هو آمن ومعافى وعنده غذائه. هذه أمان الملوك قبل الصعلوك، أمان الأمير قبل المأمور، أمان الوزير قبل غيره من كل شخص حقير. كل الناس تسعى إلى أن تكون في هذا، فإذا تيسر لك فأنت تعيش حياة الملوك وتعيش حياة الأمراء، لأنك آمن معافى متيسر لك رزقك. يا عباد الله، هذه هي الدنيا، هذه هي الدنيا فيما يسعى الناس لتحقيق أمورهم فيها، فكيف بك في شأن الآخرة؟ كما قال الله تبارك وتعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. نعم يا مسلم، نعم أيها الموحد، نعم يا صاحب التوحيد، نعم يا من ابتعدت عن الشركيات، يا من ابتعدت عن البدع والخرافات، يا من ابتعدت عن المعاصي والمنكرات، لك أمن في الدنيا، لك أمن في قبرك، لك أمن يوم القيامة، فهم آمنون لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جعلنا الله وإياكم منهم.
فاللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ومن أراد بهم كيدا فاجعل كيده في نحره. اللهم أصلح أحوال المسلمين، وبدل ضلالهم إلى هدى، وفرقتهم إلى اجتماع. اللهم قوهم يا رب العالمين، اللهم ابدل ضعفهم قوة، اللهم اجمع شملهم، اللهم يسر أمرهم، اللهم ادفع عنهم الفتن والمحن والقتل، اللهم احقن دماء المسلمين يا رب العالمين، اللهم اصلح شأنهم ويسر أمرهم، اللهم أعنا يا رحمن على مراضيك. ألا وصلوا وسلموا على خير خلق الله محمد صلى الله عليه وسلم. العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، محترم بھائیو، ابھی شیخ محترم کا جو جامع خطبہ ہم نے سماعت کیا ہے، میں اس کی ترجمانی اور اس کی تلخیص 5 سے 10 منٹ میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. خطبہ مسنونہ کے بعد شیخ محترم نے سب سے پہلے اللہ کے تقوی کی وصیت کی کہ زندگی میں ہر قدم تقوی کا دامن ہم سب کو تھامے رہنا چاہیے، تقوی کا دامن کبھی ہمارے ہاتھ سے چھوٹنا نہیں چاہیے. اس سلسلے میں سورہ نساء کی پہلی آیت آپ نے پڑھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء. اے لوگوں، ڈرو اپنے اس رب سے جس نے کہ تم سب کو ایک جان سے پیدا کیا اور اسی جان سے اس نے اس کا جوڑا بھی بنایا. تو سورہ نساء کی اس آیت سے تقوی کا پیغام دیتے ہوئے شیخ محترم نے بتایا کہ ہم سب کی زندگی کا مقصد، مقصد حیات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جن و انس کو صرف اور صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. شیخ محترم نے تفسیر طبری اور تفسیر ابن کثیر کے حوالے سے بتایا کہ یعبدون کی تفسیر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی اور منقول ہے کہ وحدون، یعنی وہ میری توحید پر قائم رہے، میری توحید کا اقرار کرے، میری توحید پہ زندگی گزارے. شیخ محترم نے کہا کہ اسی توحید کی وجہ سے، اسی توحید کی خاطر دنیا میں اللہ تعالیٰ نے سارے رسول بھیجے، اسی عقیدے توحید کے لیے آسمان سے کتابیں نازل کی گئیں، اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب بھی دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں صحابہ کو کہیں روانہ کیا تو سب سے پہلی نصیحت اسی توحید کی فرماتے تھے. چنانچہ جب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یمن روانہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ انک تأتی قوم من اہل کتاب فلیکن اول ما تدعوهم الی شہادت ان لا الہ الا اللہ. کہا کہ اے معاذ، ایک ایسی قوم کے پاس تم جا رہے ہو جو اہل کتاب ہے، آسمانی کتاب اپنے پاس رکھتی ہے، سب سے پہلے انہیں توحید کی طرف بلانا. فانہم اطاعوک لذلک فاعلمہم ان اللہ قد افترض علیہم 5 صلوات. توحید کی بات مان جائیں، توحید کی دعوت قبول کر لیں، تب انہیں نماز کی طرف بلانا. تو کہا کہ عقیدہ توحید یہ دنیا میں ہم سب پر واجب ہونے والی سب سے پہلی چیز ہے، سب سے پہلی بات ہے، سب سے پہلا عقیدہ ہے جہاں سے ہماری اور آپ کی بندگی کا سفر شروع ہوتا ہے. اس تمہیدی گفتگو کے بعد شیخ محترم نے اپنا بقیہ خطبہ صحیح امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ایک حدیث جسے امام بخاری نے الادب المفرد میں روایت کیا ہے، باقی سارا خطبہ اسی حدیث کے حوالے سے شیخ محترم نے ارشاد فرمایا. حدیث یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اصبح منکم آمنا فی صربہ معافا فی جسدہ وعندہ قوت یومہ فکأنما حیزت له الدنیا بحذافیرہ. کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس حال میں صبح کرے کہ اسے اس کے گھر میں امن حاصل ہے، اس کے شہر میں امن حاصل ہے، اس کے ملک میں امن حاصل ہے، اور معافن فی جسدہ، اور اسے صحت و تندرستی کی نعمت ملی ہوئی ہے، وعندہ قوت یومہ، اور ایک دن کی غذا، ایک دن کی روزی اس کے پاس موجود ہے، فکأنما حیزت له الدنیا بحذافیرہا، جسے یہ تین چیزیں زندگی میں ملی ہوئی ہیں سمجھو کہ دنیا اپنے خزانوں سمیت اس کے پاس اکٹھا ہو گئی.
شیخ محترم نے کہا کہ یہ حدیث جوامع الکلم میں سے ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ خصوصیت عطا کی تھی، آپ جب بولتے تھے، آپ جب گفتگو فرماتے تھے، آپ کے الفاظ مختصر ہوتے تھے، آپ کے جملے مختصر ہوتے تھے، مگر معانی اور مفاہیم کے سمندر ان جملوں میں ہوا کرتے تھے۔ یہ حدیث بھی انہی جوامع الکلم کا ایک نمونہ ہے۔ کہا کہ کیا مطلب ہے من اصبح منکم آمنا فی سربہ، آمنا فی سربہ، سربہ کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس حال میں صبح کرے کہ اسے کسی قسم کا خوف نہیں، نہ اپنی جان کے حوالے سے، نہ اپنی عزت و آبرو کے حوالے سے، نہ اپنے مال کے حوالے سے، وہ گھر سے نکل رہا ہے، چین ہے، امن ہے، اسے نہ عزت و آبرو کے لٹنے کا خوف ہے، اسے نہ مال کے چھننے کا خوف ہے، اسے نہ مارے جانے کا خوف ہے، ملک میں امن ہے، بستی میں امن ہے، شہر میں امن ہے، محلے میں امن ہے، گلی میں امن ہے۔ پھر کہا کہ معافن فی جسدی ہی، اس امن کے ساتھ ساتھ جو اسے اپنے شہر میں، اپنے وطن میں، اپنے ملک میں حاصل ہے، اسے نعمت صحت بھی ملی ہوئی ہے، تندرستی بھی ملی ہوئی ہے۔ اور کہا کہ تیسری چیز وعندہ قوت یومہ، اس کے پاس ایک دن کی غذا ہے۔ شیخ محترم نے کہا یہ تین امن کی قسمیں ہیں، دنیا اور دنیا کے سارے ممالک اور دنیا کی ساری حکومتیں امن کی انہی تین قسموں کی تحقیق کے لیے کوشاں ہوتی ہیں، جن کو پیارے نبی نے اس حدیث میں بیان فرما دیا۔ ایک تو یہ ہے کہ ماحول پر امن ہو، دوسرا ہے کہ ہر انسان اپنی ذاتی زندگی میں اسے صحت کے حوالے سے امن حاصل ہو، اور تیسرا یہ ہے کہ غذا کے حوالے سے اسے امن حاصل ہو۔ کہا کہ یہ تین بنیادی انسانی ضرورتیں ہیں جن کے پیچھے آج اور ہر زمانے کی حکومتیں محنت کرتی ہیں، کوشش کرتی ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھو انہی تین چیزوں کا تذکرہ فرمایا۔ شیخ محترم نے کہا احساس نعمت بہت ضروری ہے۔ اگر آپ ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں امن حاصل ہے، شکر ادا کرو۔ کہا کہ اگر آپ کو صحت و تندرستی کی نعمت ملی ہوئی ہے، اپنے اطراف تم دیکھتے ہو، کتنے مریضوں کو دیکھتے ہو، کتنے بیماروں کو دیکھتے ہو، امراض کی ایک طویل تفسیر شیخ محترم نے، کوئی شوگر کا مریض ہے، کوئی کڈنی کی گردے کا مریض ہے، کسی کو کوئی اور مرض لاحق ہے، بیماروں کے درمیان جب تم اپنے آپ کو صحت مند دیکھتے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرو۔ پھر شیخ محترم نے کہا پیارے نبی فرما رہتے ہیں عندہ قوت یومی، ایک دن کی غذا، ایک دن کی روزی اگر ملی ہوئی ہے، پیارے نبی کہہ رہے ہیں کہ دنیا ملی ہوئی ہے، اور آج اللہ کا شکر ہے ایسے دور میں ہم جی رہے ہیں، ایک دن نہیں، آج مارکیٹ جاؤ۔ ایک زمانہ تھا کہ مارکیٹ موسموں کا پابند ہوتا تھا، آپ مارکیٹ جاتے تھے، سرما میں سرما ہی کے پھل ملتے تھے آپ کو، موسم گرما میں گرما ہی کے پھل ملتے تھے، لیکن آج آپ بازار جاؤ، آپ کو ہر موسم کے پھل، ہر جگہ کے پھل ہمیں ملتے ہیں۔ ایک ایسے دور میں ہم جی رہے ہیں کہ جس دور میں بہت سارے انسانوں کے پاس ایک دن کی روزی نہیں، زندگی بھر کا سامان اکٹھا ہو گیا ہے۔ تو ایسے میں اللہ تعالیٰ کی یہ نعمتیں ہم سب سے شکر کی متقاضی ہیں۔ شیخ محترم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مروی ہے صبح و شام کے اذکار میں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم احساس نعمت کا درس دیتے ہوئے، ہمیں اور آپ کو جو نعمتیں زندگی میں ملی ہوئی ہیں، ان نعمتوں کے احساس سے یہ دعا پڑھتے رہنا چاہیے، اللہم ما اصبح بی من نعمت نو بی احد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر۔ ہر صبح اور ہر شام پیارے نبی یہ پڑھتے تھے، اے اللہ آج کی صبح مجھے جو نعمتیں ملی ہوئی ہیں، یا آج کی شام مجھے جو نعمتیں ملی ہوئی ہیں، مجھے کیا تیری مخلوق میں جس کو بھی نعمتیں ملی ہوئی ہیں، ان نعمتوں کا دینے والا تو ہی ہے، ہر قسم کی تعریف تیرے لیے ہے، ہر قسم کی شکر گزاری تیرے ہی لیے ہے۔ احساس شکر گزاری کے ساتھ یہ دعا پڑھنا چاہیے، اور ایک روایت کے حوالے سے شیخ محترم نے بتایا جو اس دعا کو پڑھے گا اس دن اس نے گویا اللہ کی نعمتوں کا حق اس نے جو ہے ادا کر دیا ہے۔ اسی طرح شیخ محترم نے کہا امن کی یہ جو نعمت ہے، اس نعمت کو حاصل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ توحید ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، کہ جو لوگ ایمان لائیں اور اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کی ملاوٹ نہ کریں،
انہی کے لیے امن ہے اور وہی ہدایت یافتہ ہیں. شیخ محترم نے فرمایا کہ ظلم سے مراد شرک ہے. ایمان لانے کے بعد عقید توحید کے ساتھ شرک کی ملاوٹ نہ ہوگی, انہیں امن ملے گا اور آخرت میں وہی ہدایت یافتہ ہوں گے. پھر شیخ محترم نے اس نقطے پر اپنا خطبہ ختم کیا ہے کہ جو موحدین ہیں, جو موحدین ہیں ان کے لیے بشارتیں ہی بشارتیں ہیں. انہیں دنیا میں امن حاصل ہوگا, انہیں آخرت میں امن حاصل ہوگا, انہیں قبر میں امن حاصل ہوگا, انہیں حشر کی عدالت میں امن حاصل ہوگا. دنیا سے آخرت تک کا پورا سفر موحدین کا یہ امن کے ماحول میں گزرے گا. دنیا اور آخرت میں موحدین امن کی دولت سے مالا مال ہوں گے. ان باتوں کو ارشاد فرما کر ڈھیر ساری دعائیں شیخ محترم نے عالم اسلام کے مسلمانوں کے حق میں, عالم اسلام کی حکومتوں کے حق میں, مسلمانوں کی جان و مال کی حفاظت کے حوالے سے, امن کے حوالے سے ڈھیر ساری دعائیں دیتے ہوئے شیخ محترم نے اپنی گفتگو ختم کی. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شیخ محترم کی حفاظت فرمائے. نشکر فضیلت الشیخ على هذه الكلمة الطيبة النافعة التي نسأل الله عز وجل ان يجعلها في ميزان حسناتكم ويحفظكم في حلكم وترحالكم. ما شاء الله, الحمد لله. اي نعم جي. الحمد لله شيخ. جزاک اللہ شیخ محترم, آپ سب کا شکر ادا کر رہے ہیں, ذمہ داران جماعت کا شکر ادا کر رہے ہیں, ذمہ داران مسجد اور جمعیت اہل حدیث کا شکر ادا کر رہے ہیں, اور یہ جو دروس کی تنسیق ہوئی ہے, ترتیب ہوئی ہے, اس پر بھی شیخ محترم ہم سب کے شکر گزار ہیں. ہم شیخ محترم کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں. آپ نے اور شیخ انصار زبیر جو شیخ کے ساتھ آئے ہیں اور شیخ کے دروس جو چل رہے ہیں صبح و شام, اس کی جو ترجمانی کر رہے ہیں, شیخ محترم کہہ رہے ہیں میں ان کا بھی شکر ادا کرتا ہوں, اور فرما رہے ہیں کہ کافی حد تک اردو سمجھتے ہیں شیخ محترم. الحمدللہ. اور شیخ محترم فرما رہے ہیں کہ سید لیاقت جو سعودیہ میں شیخ کے قریب رہتے ہیں کہ وہی جو ہے یہاں شیخ کے آنے کا سبب بنے, شیخ کی حاضری کا سبب بنے. اچھا, ایک ہی گھر میں رہتے ہیں کہہ رہے ہیں سید لیاقت اور شیخ محترم, تو ان کا بھی شیخ محترم جو ہے شکر ادا کرتے ہیں سید لیاقت بھائی کا. جزاکم اللہ خیر شیخنا. علمتمونا وربیتمونا, انا متخرج من الجامعہ الاسلامیہ, الجامعہ علمتنا وربتنا یا شیخ. الحمدللہ. اللہم آمین, اللہم آمین. الحمدللہ, الحمد لله, الحمد. نسأل الله الإخلاص والتوفيق والقبول. اي نعم, اي خبرناهم. شیخ محترم کے دروس کا سلسلہ جاری ہے عصر بعد سے عشاء تک. زیادہ سے زیادہ اپنے ساتھیوں کو لائیے, شرکت کیجئے. جو بھی دروس ہوتے ہیں ترجمے کے ساتھ ہو رہے ہیں, کافی آپ جو ہیں انشاءاللہ تعالی استفادہ کریں گے شیخ محترم سے. بات اللہ قبول فرمائے, اردو میں کہہ رہے ہیں. جی ہاں.